ان کے لب رنگی کی نچھاور تھی کہ جس نے ساجد خان بھائی کی طرف سے سوال معلوم یہ کرتے ہیں کہ احتلام ہونے کے بعد انہوں نے غسل نہیں کیا بلکہ اسی طرح نہا کر ساری نمازیں پڑھ لی، تو یہ حالت ناپاکی میں پڑھی گئی نماز درست ہوگی یا نہیں ہوگی؟ یعنی غسل نہیں کیسے مراد شاید ان کی یہ ہے کہ غسل میں جو تین فرض ہوتے ہیں، کلی کرنا، ناک میں پانی بہانا، یہ ان میں سے ان کا کوئی فرض رہ گئے دو، اور یہ صرف ایسے ہی سادے طریقے سے انہوں نے پورے جسم پہ پانی ڈال کے پانی بہا لیا، عام زبان میں جس کو نہانا کہتے ہیں، اور اسی طرح انہوں نے آ کے ساری نمازیں پڑھ لیں، وضو کے جو غسل کے فرض تھے، کلی کرنا اور ناک میں پانی بہانا، یہ رہ گیا، تو اس صورت میں پڑھی گئی ناپاکی میں نماز ہوگی یا نہیں ہوگی؟ تو اس میں ساجد بھائی دو قسم کی صورتیں پائی جاتی ہیں، یعنی اگر ایسا معاملہ کسی کے ساتھ پیش آئے کہ اس کا غسل نہیں ہوا، تو کیونکہ فرض ادا کرے بغیر آدمی پاک نہیں ہو سکتا، وہ ناپاک ہی رہے گا، تو اس میں دو صورتیں پائی جاتی ہیں کہ اگر آپ نے غسل کرنے کے فوراً بعد ہی کوئی نماز پڑھی، یا فوراً بعد ہی غسل والے وضو سے فوراً آپ نے کوئی نماز پڑھی، تو ایسی صورت میں وہ نمازیں نہیں ہوں گی۔ مگر اس میں ایک صورت یہ ہوتی ہے کہ اگر آپ نے غسل کرا اور اس میں فرض ادا نہیں کیے، یعنی صحیح سے طہارت حاصل نہیں کی، لیکن نماز سے پہلے آپ نے وضو درست طریقے سے کر لیا تھا، تو جس نماز سے پہلے آپ نے وضو کرا تھا، وضو کے اندر بھی آپ پاک ہو جائیں گے، یعنی وہ جو ناپاکی تھی وہ وضو میں بھی آپ کو پاک کر دے گی، اور وضو کے بعد جو نمازیں پڑھی جائیں گی وہ نمازیں بالکل درست ہوں گی۔ تو آپ اس بات کا خیال رکھیں کہ احتلام کے بعد آپ نے کہا کہ آپ نے نہائے، نہانے کے بعد آپ نے جتنی نمازیں پڑھیں، تو مثال کے طور پہ ابھی آپ 12 بجے کے ٹائم آپ نے دوپہر کو غسل کیا اور اس کے بعد ظہر آپ نے ایسی ہی پڑھ لی، یعنی بنا وضو کیے اسی نہانے سے آپ نے ظہر ادا کر لی، اور اس کے بعد جب عصر کا وقت آیا تو آپ نے عصر کے لیے دوبارہ سے نئے سرے سے وضو کر لیا، تو آپ کی ظہر کی نماز وہ قضا ہو گئی، وہ ادا نہیں ہوئی، اور پھر آپ جب عصر سے آپ نے وضو کیا، تو جب آپ نے وضو کیا پاک ہو گئے، تو عصر کے وضو کے بعد آپ نے جتنی بھی نمازیں پڑھیں وہ ساری نمازیں درست ہیں، ان کو سب کو دہرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور اگر صورتحال ایسی تھی کہ نہانے کے فوراً بعد آپ نے پہلی نماز سے پہلے بھی وضو کیا تھا، یعنی ظہر سے پہلے بھی آپ نے وضو کیا تھا، تو ایسی صورت میں ظہر بھی صحیح ادا ہوئی، اور ظہر کے بعد تمام نمازیں بھی آپ کی بالکل درست ادا ہو گئیں، یعنی وہ نمازیں بھی درست ہو گئیں اور آپ پاک بھی ہو گئے۔ ان دونوں صورتوں میں نہ تو نماز کو دہرانے کی ضرورت ہے اور نہ ہی آپ کو دوبارہ سے غسل کرنے کی ضرورت ہے، اور کیونکہ وضو ایک نماز تک تو فوراً چل سکتا ہے غسل کے بعد، لیکن اگلی نماز تک چلے ضروری نہیں، تو لہٰذا آپ نے ضرور کسی دوسری نماز کے لیے وضو کرا ہوگا، تو بس آپ یہ خیال کر لیں کہ وہ آپ نے بغیر غسل کے، یعنی صرف جسم پہ پانی ڈالا، اس کے فوراً بعد نماز پڑھی یا وضو کرا۔ اگر پہلی ہی نماز غسل کے بعد وضو کے ساتھ پڑھی، تو اس کے بعد ساری نمازیں آپ کی صحیح ہو گئیں، اور جو نماز وضو کرنے سے پہلے پڑھ لی گئی ہوگی وہ نماز قضا ہو گئی ہوگی، کیونکہ وضو کے اندر جو آدمی سنتیں نبھاتا ہے وہ غسل کے فرض کو بھی ادا کر دیتی ہیں سنتیں، تو ایسی صورت میں آپ کے جو دو فرض باقی تھے، ناک میں پانی ڈالنا، کلی کرنا، وہ وضو میں ادا ہو گئے، تو آپ کی جو طہارت ادھوری تھی وہ وضو میں پوری ہو گئی۔ جب طہارت پوری ہو گئی تو اس کے بعد آپ کی نمازیں وغیرہ سب درست ہو گئیں، اور اگر آپ نے کوئی نماز ایسی پڑھ دی تو پھر وہ نماز آپ کی قضا ہو گئی۔ تو اس میں دوبارہ نہ تو نماز کا اعادہ اس میں کیا جائے، نہ دہرائے جائے، نہ ہی آپ کو غسل کیا جائے، بس یہ آپ اپنا خیال کر لیں کہ نماز آپ نے کس حال میں پڑھی۔ پتھر میں حسن لالے پورنوار